स्वीट हार्ट राबिया रुबा। दिल जैसे एक बूंद की क्या औकात समंदर बीच। अच्छा स्वीट हार्ट, अब मैं स्टडी करने जा रहा हूँ, प्लीज़ डोंट डिस्टर्ब। ये कहते हुए उसने होंठ छूमे और उसके रोम रोम में अपना वजूद छोड़कर शबखाबी का लिबास पहनते ही कमरे से बाहर चला गया और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। स्टडी रूम तन्हा बेड रोज़ की तरह उसका मुंतज़िर था। उसने लैंप लाइट ऑन की, कमरे का दरवाज़ा बंद किया और आराम से टेक लगाकर बेड पर बैठ गया। फिर बैठे बैठे खुद ही मुस्कुराने लगा। ये औरतें भी कितनी बेवकूफ़ होती हैं। उनके जज्बों पर ना तालीम का असर होता है ना हालात का, अगर होता है तो ज़ुबान का, चाहे मर्द की ज़ुबान कितना ही झूठ बोलती हो। मुस्कुराहट मज़ीद फैली तो उसके गालों पर सितारे टमटमाने लगे। उसने किताब उठाई और पढ़ने लगा, लेकिन उसके पास पढ़ने को किताब से ज़्यादा दिलचस्प चीज़ थी। सो उसने किताब बंद करके रख दी और साइड टेबल की दराज से मोबाइल निकाला। हाँ जान स्वीट हार्ट, कैसी हो? अभी वो सचमुच उसकी जान थी, क्योंकि उसने अभी तक उसकी जान नहीं निकाली थी। वो खुद भी जानता था कि मर्द की जान औरत में तब तक होती है जब तक वो उसे तस्खीर नहीं कर लेता। मैंने तुम्हें कहा था ना, इतने फ़ोन ना किया करो, ये अच्छा नहीं है। मुझे तुम्हारी आदत हो गई तो, मोहब्बत हो गई तो। ओहो यार, तुम भी ना, मुस्तकबिल के खौफ में हाल ख़राब करने वाली बात है। अच्छा बस मैं अपने लिए करता हूँ फ़ोन, समझी तुम? और वो उसे ये तक ना कह सकी कितने खुद गर्ज हो। वो फ़कत मुस्कुराकर देखती और ख़ामोश हो जाती। तुम्हें पता है जान, तुम बहुत खूबसूरत हो, बहुत प्यारी सी। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था ना, लेकिन पता नहीं खूबसूरत लड़कियों के मुक़द्दर क्यों अच्छे नहीं होते। अच्छा प्लीज़ बस करो, सभी मर्द हर औरत की तारीफ़ करते हैं। यूनिवर्सिटी में हमारे एक प्रोफेसर तो कहा करते थे, औरत बदसूरत होती ही नहीं, बस कुछ ज़्यादा खूबसूरत होती है, कुछ कम। छोड़ो, मेरे साथ ये दूसरे मर्दों की बातें ना किया करो, मुझे अच्छा नहीं लगता। सिर्फ अपनी बातें किया करो, सिर्फ अपनी। वो जानता था कि औरत को सिर्फ बातों से तस्खीर व मुसम्मार किया जा सकता है, और बातें, वो तो गुफ्तगू के ताज महल तामीर कर सकता था। माहिर आर्किटेक्ट था। पता है अयान, मेरा दिल करता है कि मैं हवाओं में उड़ूं, बागों में तितलियों की तरह फूलों पर रक्स करूं, बारिशों में नहाऊं। अच्छा ये बताओ, तुम्हारा दिल करता है कि तुम आज़ाद दुनिया में घूमो? एक मर्तबा मैं अयूबिया से भी कई आगे निकल गया। वहाँ मैंने एक कपल देखा। दोनों ने जीन्स और टी शर्ट पहनी हुई थी। लड़का लड़की की गोद में सर रखे लेटा था। लड़की ज़रा झुकती तो उसके बाल लड़के के चेहरे को छू जाते थे। मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मेरी तो ख्वाहिश ही रही। बहरहाल कभी तुमने ऐसा कुछ देखा? प्लीज़ ना किया करो ऐसी बातें। तुम जानते हो मेरी हसासियत, मेरा रोमान, रो पड़ूंगी मैं। हकीकत तो नहीं, अलबत्ता एक पेंटिंग देखी थी कि एक लड़की दीवान पर टेक लगाए सस्ता रही थी और एक लड़का उसे नरमी से चूम रहा था। काश मैं वो तस्वीर अपने बेडरूम में लगा सकती। तुम में जादू है जान, तुमसे न जाने क्यों बात करते ही मैं हॉट हो जाता हूँ। मुझसे बर्दाश्त ही नहीं होता। मैं सोचता हूँ कि अगर तुम मेरी बीवी होती तो मुझे कैसे बर्दाश्त करती, इतने हॉट मैन को। अच्छा कपड़े उतार दो, मैं अपने होंठों से तुम्हारे बदन को महसूस करना चाहता हूँ। उसकी आंखों में आंसू आ जाते। कभी तो वो रो पड़ती कि अयान को उसे बाकायदा तसल्लियाँ देना पड़ती, मगर फिर भी अयान उसके दिल के तार बार बार बजा देता और वो तड़प तड़प कर बुझने लगती कि आखिर उसका सारा वजूद लाहासिल इश्क में गिरफ्तार होकर नासूरी जाम बन गया। अयान प्लीज़ ऐसी बातें ना किया करो। उसकी आवाज़ भर आ गई। अच्छा आइंदा कोशिश करूँगा ना करूँ। अच्छा जान, सोता हूँ, मुझे सुबह दफ्तर भी जाना है। और फ्लाइंग किस की आवाज़ ने उसे यकदम लर्जा और तरतरा दिया। चलो अब मुझे भी पारी कर दो ना। नहीं अयान, तुमने एक दिन चले ही जाना है, फिर किस को करूँगी? तब मेरा दिल करेगा तो क्या करूँगी? वो ये कहते हुए रो पड़ी। अच्छा चलो अब इस लम्हे को ख़राब ना करो, आंसू साफ करो वरना मैं भी रो पड़ूंगा। पारी करो ना। उसने इतने प्यार और मान से कहा कि सोनिया ने रोते रोते किस की और फ़ोन बंद कर दिया। अयान उठा, अपने कमरे में गया और अपनी बीवी से लिपट कर सो गया। और वो बहुत देर तक न जाने किस बात को याद करके रोती रही। ये आंख मचूली रोज़ होती रही और रोज़ फ़ोन ना करने की तकरार, मगर रोज़ ही सोनिया को फ़ोन का इंतज़ार रहता और अयान को फ़ोन करने का। कभी कभी दिन तवील लगते,
تو کبھی کبھی وقت تھما تھما سا لگتا، مگر سویٹ ہارٹ ڈارلنگ، آج میں نے تمہیں بہت مس کیا۔ وہ کیوں؟ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بھر آئی۔ میرا دل کرتا ہے میں تمہیں چھو لوں، کیا تم مجھے چھونے دو گی؟ نہیں۔ مگر کیوں؟ میں ریپ نہیں کروں گا تمہارا، میں ایسا بندہ نہیں ہوں۔ اگر تم مجھے آج سے کچھ سال پہلے ملی ہوتی نا تو آج میری بیوی ہوتی۔ تم سے جو تعلق ہے بس پہلا اور آخری ہے، اس کے بعد کسی سے نہیں ہو سکتا۔ یہ سنتے ہی وہ رونے لگی اور ایان بولتا ہی چلا گیا۔ اور پتہ ہے، ہم دور پہاڑوں میں تنہا نکل جاتے، ہمارے کمرے سے باہر آسمان ہوتا یا پہاڑ، اور اندر ہم دونوں، میرے اور تمہاری پسند یکجا ہو جاتی، ریشم کا بستر اور آف وائٹ لائٹس۔ اور اچانک میری آنکھ کھلتی تو میں دیکھتا کہ تم پلنگ پہ نہیں ہو۔ اضطراب میں ادھر ادھر دیکھتا، باہر آتا تو تم سلیپنگ سوٹ میں ملبوس آسمان کے تاروں سے باتیں کر رہی ہوتی۔ میں تمہیں گود میں اٹھاتا اور کمرے میں لے جاتا اور کمرہ لاک کر لیتا، ہے نا؟ اور اس کے بعد میری آنکھ کھل جاتی۔ چھوڑو یار، ابھی تم رو پڑو گی کہ ایسی باتیں نہ کیا کرو۔ نہیں کرتا یار، تم بھی تو کچھ بولو۔ کیا بولوں؟ کچھ بچا ہی نہیں بولنے کو، اس نے ضبط کرتے ہوئے کہا۔ اچھا، اگر کوئی تمہیں چونا چاہے تو اس کی کیا شرط ہوگی؟ نکاح۔ نکاح؟ میں کروں گا تم سے نکاح، مگر لہجے کا کشکول نفی کا طلبگار تھا۔ مگر میں نہیں کروں گی، لیکن میں کروں گا، اس نے اصرار کیا، مگر اس کی آواز میں روح ہی نہیں تھی۔ اگر روح ہوتی تو وہ سونیا کی جان کی طرح اس کی روح بھی قبض کر لیتا۔ نہیں، میں ایسا کچھ نہیں کروں گی۔ اچھا، ہم ہمیشہ دوست تو رہیں گے نا؟ ہمارا تعلق کبھی ختم نہیں ہوگا۔ پتہ نہیں ایان، میں ایسا کوئی دعویٰ نہیں کرتی، دوستی ہے یہ۔ اس کے دل کو جھٹکا سا لگا۔ ہاں، کیونکہ تمہاری شادی ہو جائے گی اور تم، ایان نے جھلا کر کہا۔ پلیز۔ سونیا نے روتے ہوئے فون بند کر دیا۔ اسے یوں لگا کہ جیسے کوئی اس کے جذبوں کی توہین کر رہا ہے، کہ اس کے لہجے میں تو زمانے سے ٹکرانے کی طاقت ہی نہیں تھی۔ جو طاقت اس کی باتوں میں تھی، اس کا لہجہ اس قوت سے خالی تھا۔ کچھ دن بعد اس کا تبادلہ کسی اور محکمے میں ہو گیا اور فون کم ہوتے ہوتے ختم ہونے لگا۔ وہ سم جو سونیا کے لیے لی تھی وہ بند رہنے لگی۔ ریگولر نمبر پر سونیا کال کرتی نہیں تھی۔ اب صرف دفتر کا نمبر تھا جس پہ صرف ایان کی آواز سن سکتی تھی، مگر ایان کے پاس اب آواز سنانے کے لیے بھی وقت نہیں تھا۔ لیکن پھر بھی ایک دن اس کا مختصر سا فون آیا اور اس نے وسیع و عریض باتیں کر دی۔ جان، کیسی ہو؟ سناؤ۔ ہاں جان، علی سے میری بات ہوئی تھی، میں نے اسے بتایا تھا کہ تمہیں اس کی ڈاکومنٹری بہت اچھی لگی تھی۔ ہاں، اس کا ای میل ملا تھا، اس نے بے دلی سے جواب دیا۔ جانے من یہ مت سمجھنا کہ میں بھول گیا، یار تمہیں پتہ ہے نا یہاں کتنی مصروفیت ہوتی ہے، میں تمہیں بہت مس کرتا ہوں۔ سویٹ ہارٹ، اب تم اپنے ارد گرد خوشیاں تلاش کرو، آئی مس یو۔ یہ کہتی ہی اس نے فون بند کر دیا۔ اس کے لہجے میں ہلکا سا مکر تھا۔ وہ تڑپ اٹھی۔ میں نے کون سی خوشیاں مانگ لی تھی ایان تم سے؟ سچے جذبوں کی بھیک تک تو مانگی نہیں، کبھی تمہارے لفظوں اور جملوں کے نشتروں تک کی شکایت تو کی نہیں تم سے، اور تم کہہ رہے ہو۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ جو چشم تصور میں اس کے سینے پر سر رکھ کر سونے کی عادی ہو گئی تھی، اسے معلوم ہوا کہ چند ماہ سے اسے چشم تصور میں بھی اس کے سینے پر جگہ کیوں نہیں مل رہی تھی۔ وہ کھلی کھلی آنکھیں جو باتوں سے اس کا دیدار کرتی تھی، رو رو کر مرجھا گئی، جیسے چاند کے گرد ہالے پڑے ہوتے ہیں۔ اور عشق ظالم نے تڑپ کر ایک رات ایان کے اس نمبر پر اچانک کال کر دی جو اس کا تھا۔ فون مصروف تھا، ایک دو مرتبہ پہلے کی طرح آج بھی مصروف۔ اس کی تڑپ ٹیسوں میں بدل گئی اور اس نے سیل ہی بند کر دیا اور بستر کی آغوش میں اپنے دکھ بانٹنے لگی۔ حقیقتاً آج بہت کچھ کھو گیا تھا، اس کا اپنا وجود بھی۔ ایان نے کچھ ہی لمحوں میں سونیا کو کال بیک کیا، مگر اس کا فون اس کے مقدر کی طرح سویا ہوا تھا۔ اسے ذرا بوکھلاہٹ ہوئی۔ مجھے ہمیشہ کی طرح سم بند کر لینی چاہیے تھی، برا وقت بتا کے توڑی آتا ہے۔ افسوس، میری وجہ سے کسی کو تکلیف ہوئی۔ اف گاڈ، میری وجہ سے کسی کا دل دکھا۔ لیکن چند ساعتوں میں وہ پرسکون ہو گیا، مسکرایا اور اسی نمبر پر کال کر دی۔ اور سناؤ سویٹ ہارٹ، آئی مس یو، تم میں جادو ہے جان۔ وہ سلگنے لگی تو ایان اپنی سوچوں میں گم ہو گیا۔ اس کا دل کہیں تھا، دماغ کہیں۔ دیر ایان، ریلیکس، سچ یہی ہے، جو ہوا سو ہوا، اور ایسی خوبصورت لڑکیاں تو دنیا اور زندگی میں آتی جاتی رہتی ہیں۔ یو بی آر علی کی اور اس کی ہیلو ہائے ہو گئی ہے،
اور یہ مجبور اور بے بس لڑکیاں تو باتوں کی باہوں میں جلد آ جاتی ہیں، ویسے بھی اچھی لڑکی ہے، خوبصورت بھی ہے، علی سب سنبھال لے گا۔ جنید نے یہ حسین تحفہ مجھے دیا تھا اور آج یہ خوبصورت گفٹ میں علی کو دے رہا ہوں۔